سکینہ کی صدا گونجی، ام جانا ام جان، من رخساروں پہ ظالم سے تماچے کھائے، آگ دامن میں لگی چھن گئے دور بھی ہائے، آپ کو میری قسم ہے یہ بتائیں مجھ کو، ایسے ہوتا ہے یتیموں سے سلوک، ہائے ہائے، امیں امیں بابایم کجاست، امیں بابایم کجاست، دختر شاہ شہیدان تڑپ کر یہ کہاں، چھن گئی سر سے ردا خیموں میں کچھ بھی نہ رہا، ایسے عالم میں اپنے بابا کو ڈھونڈوں میں کہاں، امیں بابایم کجاست، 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 شدت غم سے نہ مر جاؤں سر دشت بلا، ہر طرف لاشے ہی لاشے ہیں کہاں جاؤں بھلا، بابیلا بابیلا، میرے بابا ہے جہاں مجھ کو بھی لے جاؤ وہاں، امیں بابایم کجاست، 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 وہ جو سوئی نہ کبھی بابا کے سینے کے سوا، اس کو ایک خواب کے بستر پہ بھی سونے نہ دیا، بابیلا بابیلا، تازیانوں سے جگاتے ہیں ستمکار یہاں، امیں بابایم کجاست، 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 ہائے بابا نے بڑے نازوں سے پالا ہے مجھے، اور یہاں شمر نے دلوں سے بھی مارا ہے مجھے، بابیلا بابیلا، اپنے بابا کو دکھاؤں گی یہ زخموں کے نشان، امیں بابایم کجاست، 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 مجھ سے کیوں روٹ گئے بابا، تھی کیا میری خطا، کاش ہو جاتی میں اصغر کی طرح ان پہ فدا، بابیلا بابیلا، رو دیے لے حرم سن کے یہ بچی کا بیان، امیں بابایم کجاست، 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 امیں
امی بابایم کجا، امی بابایم کجا؟ آئی جب گیارہ محرم کی سحر وا غربتا، قافلہ آل محمد کا سوئے شام چلا. بابیلا بابیلا، ایک شہزادی تھی رو رو کے جو کرتی تھی فغان. امی بابایم کجا، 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 امی بابایم کجا. آبلے پاؤں میں تھے اور گلے میں تھی رسن، کتنی لاچار تھی پردیس میں اکبر کی بہن. بابیلا بابیلا، قید خانے میں بھی رہتی تھی یوں ہی نہا کنا. امی بابایم کجا، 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 امی بابایم کجا. ہائے سجاد نے آئے اختر و عرفان عذاب، اپنی ہمشیر کو دفناتے ہوئے دیئے صدا. بابیلا بابیلا، خون کانوں سے سکینہ کے ابھی تک ہے روان. امی بابایم کجا، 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 امی بابایم کجا.